السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ بیان بھی ریون اجتماع دو ہزار پچیس کا مولانا عبید اللہ خورشید صاحب کا ہے بہت ہی زبردست بیان ہے تمام دوست اس کو دیکھیں یہ کائنات اس میں اتنا شعور ہے کہ اس کا کوئی ذرہ اللہ کے نافرمانی کر نہیں سکتا اللہ قرآن پاک میں بتلا رہے ہیں کہ زمین اور آسمان اور مراد ساری کائنات ان سے یہ پوچھا احتیاء توہن او کرہن قالتا اتینا تائعین کہ خوشی خوشی حکم مانو گے یا طاقت سے حکم منواؤں اس کائنات کو اتنا شعور ہے اے رب العالمین آپ وہ کریم ذات ہیں ہم آپ کا حکم خوشی خوشی مانیں اور اللہ فرماتا ہے اے انسان یہ ساری کائنات ہوا اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض سارے کائنات کو تمہاری خدمت کے لیے لگایا تمہارے لیے مسخر کیا کائنات میں سے کوئی مخلوق ایسی نہیں جو تمہارے لیے مسخر نہ ہو اور پھر تمہیں سب سے بڑا مرتبہ شرافت والا کرامت و سب سے خوبصورت شکل پہ یہاں عطا کی اور سب سے بڑا مرتبہ عطا کیا اور سب سے بڑا مقصد تمہیں عطا کیا افحسبتم انما خلق ناقم کیا پھر تم نے یہ گمان کر لیا کہ تمہیں بیکار پیدا کیا کیسے اللہ سمجھا رہے ہیں اے انسانوں میرے وعدے ہیں کہ میں نے تمہیں دوبارہ زندہ کرنا ہے تمہارا ٹھکانہ اور زندگی تو آخرت ہے دنیا تو گزرگاہ ہے یہ میرا وعدہ ہے کہ ہر انسان کو موت آنی ہے یہ دنیا جو ہے یہ وطن نہیں ہے یہ دنیا جو ہے خواہشات کی جگہ نہیں ہے یہ تو گزرگاہ ہے اور سرائے ہے اور اللہ کے رسول بھی فر فرما رہے ہیں دنیا میں ایسا رہو جیسا مسافر ہوتا ہے اور اللہ بھی فرما رہے ہیں لا تغرنکم الدنیا یہ دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے تمہیں تو سب سے عظیم انسان بنایا ہے سب سے بڑے مقصد کے لیے اور تمہیں ہمیشہ کے لیے پیدا کی جب انسان کو ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے تو یہ دنیا کیسے اس کا وطن ہو سکتی ہے دنیا کو تو اللہ نے فنا کر کل منا لے یہ فان یہ زمین اور جو کچھ اس میں ہے سب کو اللہ فنا کر دیں گے اور اے انسان تمہیں تو آخرت کے لیے اس لئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا خلقت لکم دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے اور تمہیں آخرت کے لیے پیدا کیا گیا ہے کبھی ختم نہ ہونے والی زندگی اور ہمارا مستقبل تو یہ آخرت ہے اور حالات تو آخرت کے ہیں کیونکہ دنیا کی زندگی جتنے سانس ہیں جتنے لمحات ہیں جس چیز کی ضرورت ہے اس کا ذمہ اللہ نے لیا ہوا ہے اے انسان تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں مَا اوری دو مینوں میں رسق و ماں اللہ کو کچھ دو اللہ کو کی ضرورت نہیں وہ سمت ہے اسی کے خدانے سے سب کو سب کچھ مل رہا ہے اور تم اپنی روزی کی فکر خود کرو کہ یہ نہیں روزی کی جہاں فکر میں لگ جاؤ اس لیے پیدا نہیں کیا تمہیں تو آخرت کے لیے پیدا کیا اور آخرت کا سرمایہ تمہارے دل کا یقین اور اپنے اللہ کے دیے ہوئے آدھا کا استعمال ہے یہ دل اتنی بڑی چیز ہے کہ اس میں یقین ہو تو اللہ کا اسی لیے حضرات انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا اور سب سے پہلے کفلت میں پڑے ہوئے انسان یا شرک اور کفر میں مطلب ہو جانے والی قومیں جب بھی اللہ نے ان کے ساتھ احسان کرنے کا ارادہ کیا تو حضرات انبیاء کرام اللہ کی معرفت کا سب سے بڑے علم والا کلمہ لا الہ الا اللہ لے کر آئے اور قوموں میں پھرے اور اللہ کا تعارف کرایا یہ بنیاد ہے جیسے یہ سارے لائٹیں ساری روشنیاں گھروں میں سارے پنکھے اور اسی طرح ایئر کنڈیشن ساری مشینیں سب چیز موجود ہے لیکن کرنٹ نہیں تو ان کا کوئی فائدہ نہیں یا کمزور ہیں تو پھر بھی نہیں چلیں گے تو اس طرح ایمان ہے وہ طاقت جو انسان کی زندگی کو فیمتی بناتی ہے اور اسی لیے اللہ کیا فرما رہے ہیں والذین آمنوا اشد حبا لیلہ یہ ایمان والے ہیں جنہوں نے اللہ کو پہچان لیا نبیوں کی دعوت کو قبول کیا اللہ کی وحدانیت پر یقین کر لیا تو وہ تو سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرنے والے ہیں اللہ نے تھوڑے سے عرصے کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے اور سب سے بڑے مقصد کے لیے بھیجا ہے اور وہ ہے اللہ کی عبادت یہ اعزاز ہے انسان کے لیے سارے کائنات کے لیے بارے میں کہا گیا کہ اس کو جو ہے انسان کی خدمت میں لگایا گیا اور انسان کے بارے میں کہا گیا کہ انسان اور جنات کو ہم نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اسی لیے کہتے ہیں انسان کی زندگی اتنی مختصر ہے کہ تین دن کی زندگی کہ جو دن گزر گیا وہ تو ہاتھ سے چلا گیا وہ تو واپس آ نہیں سکتا اس کے لیے توبہ اور استغفار کی ضرورت ہے نافرمانی میں گزری ہے تو بڑے نقصان کی بات لیکن توبہ کرنے پر اللہ معاف فرما دیتے اور اگر اعلیٰ اعلی اعمال کو چھوڑ کر ادنا اعمال میں لگے ہیں اس پر بھی انسان موت کے وقت اور قیامت میں حسرت کرے گا کہ میں آلہ کو چھوڑ کر ادنا میں کیوں لگا جو گزر گیا دن وہ تو واپس آ نہیں سکتا اور جو دن عقل کا ہے وہ تمہیں پتہ نہیں کہ تم اس کو پاؤ گے یا نہیں پاؤ گے اس لیے تمہارے پاس تو یہ انسان آج کا دن اس لیے ہر دن جب انسان صبح جب جب کی ہم نے اور دن کی ابتدا ہو رہی ہے روایت میں ہے ہر دن انسانوں سے کہتا ہے انا یوم کل مغل انسان اللہ کا شکر ادا کر تجھے اللہ نے ایک اور دن جو میں ہوں آج آج کا دن یہ میں مجھے عطا کر دیا اور یہ دن جو میں کیوں ملا ہوں اللہ عمل کا شہید جیسے شدائیں اور یہ دنیا کی ہر چیز اللہ کی گواہ ہے حتیٰ کہ انسان کا یہ جسم اور یہ آدھا یہ بھی اللہ کے سامنے گواہی دیں گے نختم مالا افواہیم اللہ فرماتے ہے انسانوں جب تم میرے سامنے پیش ہوگے اور میں کہوں گا کہ سب کچھ دیا تھا ساری کائنات کو تمہاری خدمت میں لگایا تھا اللہ کے رسول آئے تھے کتابیں نادل ہوئی تھی محنت کرنے والوں نے تمہارے بڑھاپے نے تمہیں سمجھایا تھا حالات نے سمجھایا تھا کہ یہاں سے تم جانے والے ہو تو بتاؤ آج کے کی دن کیا کر کے لائے ہو اللہ فرماتے الیوم نختم و اعلیٰ آج منہ پر تالے لگ جائیں گے وہ تو ہاتھ بات کریں گے اور پاؤں بات کریں گے رانے بات کریں گی بھائی یہ سب کچھ ہمارے ساتھ پیش آنے والا ہے یہ یہی سمجھایا جا رہا ہے یہ انسان کہے گا تمہارا ناس ہو تمہیں طاقتور اور مضبوط بنانے کے لیے اور تمہاری عیاشیوں کے لیے میں نے سب کچھ کیا آج میرے خلاف کیوں گواہی دی کہا وہ اللہ جس نے زبان میں بولنے کی طاقت دی تھی آج اس اللہ نے زبان پر تالا لگا کر ہمیں بولنے کا انطخن اللہ اللہ انتخل اللہ شعیح جس نے ہر چیز میں بولنے کی طاقت رکھی ہے آج اس نے ہمیں بولنے کا دیا تو معاملہ معمولی نہیں ہے بھائی یہ زندگی کوئی ایسے ہی نہیں تم انما خلقناکم آباسا اتنی خوبصورت شکل اتنے اچھے اعضاء اسی تمہاری لیے تمہاری عبرت کے لیے تمہاری بیچوں میں کسی کی آنکھیں ہوتی ہے لیکن نور نہیں ہوتا تھا کہ پہچانو کہ اس آنکھوں کی قیمت کیا ہے اور بہت کم لاکھوں میں ایک ایسے ہوتے ہیں پہچانو کہ میں قدر آئے اور جس سے وہ کوئی نعمت نہیں دی وہ صبر کر کے اللہ پر ایمان لا کر اس کا بدلہ لے تمہیں تمہیں میں سے ایسے انسان جو بہت خوبصورت سننے کی طاقت نہیں دی بولنے کی طاقت نہیں دی یہ اللہ دکھلاتے ہیں یعنی ساری صلاحیت تاں. کس نے عطا فرمائی بھائی اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں سب سے بڑے مقصد کے لیے پیدا کی یہ جو جمع ہوئے ہیں اس لئے اللہ فرما رہا ہے انا ماخل نا بسا یا پھر تم نے گمان کر لیا کہ تمہیں بیکار پیدا کیا ہے اور تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے ایک ایک سانس کا حساب ہوگا اور ایک ایک جو عضو دیا ہے اس کے استعمال کا سوال ہوگا ان سما وسارا ولف آدا کلو کا کان ہو مسولہ اے میرے ایمان والے بندوں اور بندیوں اور اے انسانوں تمہارا کان کیا کیا سنا تمہاری آنکھ کیا کیا دیکھا تمہاری زبان اسے کیا کیا بولا اور اسی پر ہاتھوں سے کیا کیا لین دین کیا اور پاؤں سے یہاں کہاں کہاں کی مسابتیں تیک کی اس سب کا حساب ہوگا اس لیے کہتے ہیں انسان کا ہر عمل ابھی جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں ایک عمل نہیں ہو رہا کتنے اعمال ہو رہے ہیں آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں لیکن ایمان کی بنیاد اے اللہ یہ تیرے بندے ایمان والے ہیں ان کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کا آپ کی رسول نے فرمایا وجبت محبت میرے لیے جو مکر بیٹھیں گے تو میری محبت اس کے لیے واجب ہوگی اے اللہ ایمان والوں میں بیٹھے ہیں ایمان کی بات سن رہے ہیں اور سب کچھ چھوڑ کر اے اللہ تیرے دین کی محنت اور شکر اور حضور کی محنت کے لیے آئے ہیں یہ سارے اعمال ہیں جو ہمارے ہم, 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 ہو رہے اور اللہ کی چاہت اللہ اکبر جیسے ایک نابینا وہ بینا کے پیچھے چلتا ہے ایک نہ جاننے والا جاننے والے سے پوچھ کر اس کی اتباع کرتا ہے تو ہم سب تو نابینا ہے ہم سب تو ہمارے پاس تو کوئی علم نہیں اللہ نے علم اتارا اللہ نے انبیاء بھیجے اللہ نے اپنا دین اتارا تو یہاں جمع ہونے کا مقصد کیا ہے اے اللہ ہماری پچھلی جو زندگی میں ہم سے کوتاہی ہوئی اے اللہ اس کو معاف فرما دے اس سے توبہ کرنے والے بنے اور اے اللہ زندگی کے چند لمحات باقی ہیں ان لمحات کو جو سب سے اونچا اور سب سے بڑا عمل اور سب سے بڑا کام ہے اللہ اس میں لگانے کی توفیق عطا فرما دے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہی بتایا ہوا ہے کہ ہمیں دنیاوی کاموں کے ساتھ دین کا کام بھی کرنا چاہیے اس میں ہماری ہی آخرت کی بھلائی ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس اجتماع کے لیے جاتے ہیں اور اس میں شرکت کرتے تو بہت اچھا ہوتا اسی میں ہماری کامیابی ہوتی اور بیانات کو سنتے اگر آپ لوگ کو ہمارے چینل پر بیانات اچھے لگتے ہیں تو اس کو لائک سبسکرائب اور بیل ایک پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات بروقت دیکھ سکیں جزاک اللہ